بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. یہ سیکھی نہیں ہے تو کیسے صحیح کہتے ہیں؟ کیا چیز ہے؟ ایک چیز اسی اصلاح کے سلسلے میں جہاں مساجد مدارس اپنا انتظام ہو تو وہاں یہ ہے ایک کلمہ صحیح کرا، ایک منٹ لگتا ہے صرف ایک کلمہ صحیح کرا، بتائیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر. اس میں کیا غلطیاں کرتے ہیں؟ چار غلطیاں لوگ کرتے ہیں، تو چار ایک دم نہیں بتائیں گے، وہ یاد کیسے رہیں گی؟ اور ایک منٹ تو بات بھی ختم کرنی ہے، دو غلطیاں ہیں، یہ غلطی کرتے ہیں خواجہ عام. کیونکہ وہ یہ فقہ حنفی کہ ہم لوگ ہیں پابند، اور جو تحقیق ہے اسی لحاظ سے بات بتائی جاتی ہے، بڑوں کی باتیں نقل کی جاتی ہیں. ایک تو غلطی رضی اللہ اکبر میں کیا کرتے ہیں، زیادہ کھینچ دیتے ہیں، اللہ کو کھینچ مت کا کوئی قاعدہ اس میں نہیں ہے. حضرت حوالہ پیش کرتے ہیں کہ بھئی اس کے خلاف کرنے والے ذرا ایسے آدمی کا حوالہ پیش کرو. حضرت ملا علی قاری محدث بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، اور بعضوں نے مجدد بھی لکھا ہے اپنے زمانے میں، اس درجے کے لوگ جانتے ہیں. مشکاۃ شریف کی شرح میں لکھا ہے کیا ہے کہ اللہ اکبر اور الصلاۃ خیر من النوم کے نام کو کھینچنا خطا لہن خفی ہے، دیکھ لو. اور علامہ شامی نے لکھا ہے کہ اللہ اکبر کہہ کے نماز نماز نہیں ہوگی، اللہ اکبر کہتا ہے نماز نہیں ہوگی اس کی. لیکن لوگ اللہ کو کھینچتا ہے نیت باندھتے وقت، اللہ میں نماز تو صحیح ہو جائے گی، یک رہو مکروہ ہے اور چیزیں. اور اب تو دیوبند کے صدر المدرسین مولانا قاری ابو الحسن صاحب نے رسالہ ہی مستقل لکھا ہے اذان میں مد کی جو ہے کلمات مد میں کی جو غلطیاں ہوتی ہیں، ایسے ہی جس کلمے میں جو غلطی، ایک تو غلطی یہ ہو گئی، دوسری غلطی کیا ہو گئی کہ لفظ اللہ کے نام کو موٹا نہیں کرتے ہیں. ہے تفخیم کا قاعدہ ہے رضی اللہ کا، اس کو نہیں کرتے. بعد جو ہے اللہ ہو اکبر کا مجھول بات ہے، اللہ ہو اکبر. انگریز کو گئے ہوئے 50 سال سے زیادہ ہو گئے، لیکن جس کسی نے بھی پوچھا گنتی گنو تو کہتا ہے 1 2 3 تو کوئی بھی نہیں کہتا. اور اللہ کے رسول پاک کس طرح پڑھتے تھے قرآن پاک؟ الحمدللہ. اس کو بھول جاتے ہیں جاتی ایسی دو دوستو توجہ کی بات ہے. یہ یاد کرتا ہوں مہمان لوگ دور کرتے تھے، ایک تو دور کرو اذان کا اور دوسری دور کرو سورہ فاتحہ کا، یا کا نعبد و نستعین. یہ دور میں غلطیاں نکلی، 50 سال ہو گئے، 60 سال ہو گئے. آج کل دور کون کرتا ہے؟ جتنے حضرات بیٹھے ہیں کہیں کسی سے دور آپ خود سوچیں، دور کی نوبت نہیں آتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل دور کر کے بتایا ہے، دور کرنا چاہیے. معصومین کو تو دور کرنا چاہیے، غیر معصومین جو ہیں ان کو دور کرنے کی ضرورت نہیں ہے.